बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे YouTube चैनल इस्लाम की दुनिया में खुश आमदेद। नाज़रीन, सऊदी अरब के पहाड़ों से मुतल्लिक कुछ ऐसे इंकशाफात सामने आ गए हैं कि साइंसदान हैरान और परेशान रह गए। सऊदी अरब की वो सरजमीन जहां पर फरिश्ते उतरा करते थे, उन फरिश्तों के आमद के बाद क्या क्या तब्दीलियां पैदा हुई और उन पहाड़ों में क्या खास बात है, ये हम आज की वीडियो में आपको बताएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार वीडियो के बारे में जरूर किया करें। नाज़रीन, सऊदी अरब के पहाड़ों से मुतल्लिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पेशगोई की थी जो अब पूरी हो चुकी है। यह नाज़रीन एक टीवी रिपोर्ट के मुताबिक मक्का के पहाड़ आतिशफिशां पहाड़ हैं और जर्मनी और जापान के साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक इन पहाड़ों से ही पानी रिस रहा है। जर्मनी और जापान के साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक कोई बहुत बड़ी ज़र्ब लगाई गई जिससे छोटे छोटे रखने बने और इन छोटे छोटे रखनों से ये जो पानी है वो जारी हो रहा है। चूँकि ये पानी मुख्तलिफ मादनियात से होता हुआ आता है, इसलिए इसका इस्तेमाल और इसके फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। आतिशफिशां पहाड़ों में से ज़िंदगी का निकलना वाकई रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस मुबारका को सच साबित करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कुर्बे क़यामत में नहरें जारी होंगी, उन नहरों से सब्ज़े पैदा होंगे, और ये हदीस मुबारका सच होती नजर आ रही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के मफहूम के मुताबिक जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियां बताईं तो फरमाया कि ऊंट और बकरियों के चरवाहे जो बरहना बदन और नंगे पांव होंगे वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाएंगे। और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरा के सब्ज होने की निशानदेही भी की थी। आज रियाद शहर में इमारतों का ये मुकाबला अपने उरूज को पहुंच गया है और सही मुस्लिम की हदीस है कि ऊंटों और बकरियों के चरवाहे जो बरहना बदन और नंगे पांव होंगे वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाएंगे और फख्र करेंगे। रियाद शहर में इमारतों का ये मुकाबला अपने उरूज पर पहुंच चुका है और दुबई में बुर्ज खलीफा की इमारत दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बन चुकी है। तो साथ ही शहजादा वलीद बिन तलाल ने जद्दा में सबसे बड़ी इमारत बनाने का ऐलान कर दिया है जो कि ज़ेरे तामीर है। अरब की इमारतें सारे जहान से ऊंची हो चुकी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया वो पूरा हो चुका है और पेशगोई पूरी होकर अपने कमाल को पहुंच चुकी है। अरब का सबसे ज्यादा तेल खरीदने वाला मुल्क अमेरिका सद्दाम हुसैन को खत्म करके तेल की दौलत से सैराब मुल्क इराक के कुओं पर कब्जा जमाकर अरब मुमालिक का तेल लाखों बैरल टन तेल मुफ्त वसूल कर रहा है। तो फिर तेल की बढ़ती हुई मांग तेल की कीमतों को निचली सतह पर पहुंचा दिया है। सवाल पैदा होता है कि ज़वाल के बाद क्या है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारका है कि क़यामत से पहले सरजमीन अरब दोबारा सरसब्ज हो जाएगी। सऊदी अरब और अमारात में बारिशें शुरू हो चुकी हैं। मक्का और जद्दा में सैलाब भी आ चुके हैं। अरब सरजमीन जिसको पहले ही जदीद टेक्नोलॉजी से काम में लाकर सरसब्ज बनाने की कोशिशें की गईं, कुदरती मौसम की वजह से भी सरसब्ज बनने जा रही है। सऊदी अरब पहले ही तेल में खुद कफील तो है, अब वहां पर पहाड़ों पर बारिशों की वजह से सब्जा उगना शुरू हो चुका है। पहाड़ सरसब्ज होने और बारिशों की वजह से आखिरकार हुकूमत को डैम बनाने होंगे जिससे पानी की नहरें निकलेंगी, हरियाली होगी, सब्जा मजीद होगा, फसलें लहलहाएंगी। यूं ये पेशगोई भी अपनी तकमीली मराहिल से गुजरने जा रही है। जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था वो अब हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। नाज़रीन, अगर हदीस पर गौर करें तो मशरिक़ वुस्ता के ज़वाल का आगाज मुल्क के शाम से हुआ, लेकिन शायद अरब हुक्मरान या तो यहूद व नसारा की इसे चाल समझ रहे हैं, लेकिन वजह जो भी हो मामलात किसी हद तक उसी सूरत में नजर आ रहे हैं कि जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बे क़यामत की निशानियों में बताया था। एक और मुकाम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अहले शाम तबाही और बर्बादी का शिकार हो जाएं तो फिर तुम में कोई खैर बाकी ना रहेगी। अहादीस मुबारका की रूह से अहले शाम से उम्मत मुसलमा का मुस्तकबिल वाबस्ता है। अगर मुल्क शाम ऐसे ही बर्बाद होता रहा तो पूरी उम्मत मुसलमा की भी खैर नहीं होगी। वैसे तो 90% ये बर्बाद हो चुका है,
باقی 5 سالہ خون ریزی میں 8 لاکھ بچے، بوڑھے، جوان اور عورتیں شہید اور لا تعداد دوسرے ممالک کی سرحدوں میں زندگی کی بھیک مانگتے ہوئے شہید ہو رہے ہیں اور اتنی ہی تعداد میں زخمی یا معذور ہو چکے ہیں۔ لہٰذا شام کی مکمل تباہی کے بعد اب یہ حالت نزاع میں ہے۔ اس حدیث کے حساب سے عرب ممالک کے سنہرے دور کے خاتمے کی اہم وجہ شام کے موجودہ حالات ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور پیشگوئی کی علامت ظاہر ہو رہی ہے یا پھر ہو چکی ہے کہ ملک شام سے متعلق اسرائیل، روس اور امریکہ بھی جھوٹے بہانے بنا رہا ہے، لیکن ان سب کا ہدف جزیرہ عرب ہے، کیونکہ کفار کا عقیدہ ہے کہ دجال مسیحا ہے اور یہ لوگ دجال کے آنے کے انتظامات مکمل کر رہے ہیں۔ اس کے لیے عرب ممالک میں عدم استحکام پیدا کرنا، کیونکہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل عرب اور مسلمانوں کے علاقوں پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ہو کر رہے گا۔ سارے زمانے میں جب ہر طرف مسلمان مغلوب ہو جائیں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ علماء کرام بتاتے ہیں کہ سعودی عرب میں ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے۔ خلیج عرب کے ممالک جس میں سعودی عرب وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ حکومت نہیں رہے گی، اور سعودی عرب کا چھوٹا سا شہر خبیر الخبر جو مدینہ منورہ سے 170 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اس کے قریب تک یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے کچے مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ دوسری طرف دریائے تبریہ میں بھی تیزی سے خشکی آئے گی، جو کہ واقعتاً دیکھا جا رہا ہے کہ دریائے تبریہ بھی تیزی سے خشک ہو رہا ہے، جو کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل خشک ہو جائے گا۔ مشرق وسطیٰ کے حالات کا خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہوئے صاف نظر آ رہا ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی جانب بڑھ رہی ہے۔ اس وقت دنیا ایک بہت بڑی عالمی جنگ کے دہانے پہ کھڑی ہوئی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تیسری عالمی جنگ کا مرکز کون سا خطہ ہوگا؟ ناظرین، واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ مشرق وسطیٰ سے اس کا آغاز ہو سکتا ہے۔ ہندوستان اور پاکستان کی بڑھتی ہوئی رنجشیں اور کشمکش سے یہ لگتا ہے کہ حالات غزوہ ہند کی طرف لوٹ رہے ہیں، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری قوم کا ایک لشکر آخری وقت کے نزدیک ہند پر چڑھائی کرے گا اور اللہ اس لشکر کو فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ اس لشکر کی تمام گناہ معاف کر دے گا، پھر وہ لشکر واپس شام کی طرف رخ کرے گا، جہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے جا کر وہ مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر بھی اس لشکر کا حصہ بنوں گا، اور پھر جب اللہ تعالی ہمیں فتح نصیب کرے گا تو میں جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا، اور جب میں شام پہنچوں گا حضرت عیسیٰ ابن مریم کو تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے فرمایا، بہت مشکل، آنے والے ادوار بہت پرفتنہ نظر آتے ہیں، اور اس سے متعلق بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت پر ایک ایسا دور آئے گا جس میں فتنے اتنے تیزی سے آئیں گے کہ جیسے تسبیح کے دانے ٹوٹ جانے سے دانے بکھر جاتے ہیں، بالکل اسی طرح سے لوگ بکھریں گے۔ لہٰذا اپنی نسلوں کی عملی تربیت اور ایمان کی فکر کریں۔ موبائل کی وجہ سے رات تک جاگنے، نت نئے فیشن اپنانے سے اور نمازوں کو ترک کرنا بند کریں، ورنہ آزمائش کا مقابلہ دشوار ہوگا۔ سعودی عرب سے پھوٹنے والے چشمے قرب قیامت کی نشانیوں میں بڑے اہم ہیں، لہٰذا انہیں کسی طور پر بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان سے بارشیں تو ہوں گی مگر اس سے پیداوار نہیں ہوگی۔ جن علامات قیامت کی خبر دی گئی ہے ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آسمان سے بارش ضرور نازل ہوگی مگر اس سے زمین میں نباتات یعنی فصلیں نہیں اگیں گی۔ حضرت انس نے فرمایا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک لوگوں پر موسلا دھار بارش نہ برسائی جائے گی، مگر زمینیں کچھ بھی نہیں اگائیں گی۔ یقیناً یہ اس لیے ہوگا کہ زمین سے برکت ختم ہو جائے گی، جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قحط سالی یہ نہیں کہ بارش نہ ہو، بلکہ قحط سالی یہ ہے کہ لوگوں پر بارش تو برسے لیکن زمین کچھ نہ اگائے، ایسا فتنہ جو مردوں کو ہلاک کر دے۔ قرب قیامت کی علامات میں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی خبر دی ان میں سے ایک علامت ایسا فتنہ بھی ہے جس کی لپیٹ میں تمام مرد آ جائیں گے اور کثیر تعداد ہلاک ہو جائے گی۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عنقریب ایک ایسا فتنہ جو سب عربوں کو لپیٹ میں لے لے گا، جو اس میں مارے جائیں گے وہ جہنم میں جائیں گے۔ اس فتنے میں زبان کی کاٹ تلوار سے زیادہ ہوگی، اور یہ بھی فرمایا کہ آپسی جنگیں ہوں گی اور آپس کے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے۔
ان حالات میں بولنا کسی صورت بھی فتنہ انگیزی ہوگی جب کوئی کسی کی ناحق حمایت یا مخالفت کرے گا۔ ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کی روشنی میں قرب قیامت کی نشانیاں بہت حد تک پوری ہو چکی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایمان کی حالت میں ہمارا خاتمہ فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجئے، اللہ وارث۔